ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، چین میں صدر کے عہدے کے لیے میعاد کو ختم کرنے سے متعلق قانون سازی کو بھاری اکثریت سے منظور کر لیا گیا، جس کے بعد موجودہ صدر شی جن پنگ کی تا حیات صدر بننے کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق چین کی نیشنل پیپلز کانگریس نے صدارت کے عہدے کے لیے آئین میں درج مقررہ میعاد کی شک کو ختم کر دیا ہے، جس کے بعد کوئی بھی شخص تا حیات صدر رہ سکتا ہے۔ اس کے لیے 2964 اراکین میں سے صرف 2 نے ترمیم کی مخالفت کی، جبکہ 3 اراکین نے ووٹ کاسٹ نہیں کیا۔ ترمیم کے بعد موجودہ صدر شی جن پنگ تا حیات صدر رہ سکتے ہیں۔